اللهم صل على محمد وآل محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. نحن خلقنا وشددنا أسرهم وإذا شئنا بدلنا أمثالهم تبديلا. بسم الله الرحمن الرحيم. ہم اپنے پروگرام کچھ دیر قرآن کے ساتھ سورہ دہر کو لے کر حاضر ہوئے ہیں. آج ہماری گفتگو 28 آیت کے سلسلے میں ہے. اس آیت میں اللہ ارشاد فرما رہا ہے، ہم نے ان کو پیدا کیا ہے اور ان کے اعضاء کو مضبوط بنایا ہے، اگر ہم چاہیں تو ان کے بدلے میں انہی کے ایسے لوگ لے آئیں. اس آیت میں چند پیغام ہے. پہلا پیغام یہ کہ گناہ اور کفر و نافرمانی انسانوں کی نابودی کا سبب ہوا کرتی ہے. دوسرا پیغام یہ ہے کہ قدرت خدا کا اعلان ہے، جیسے خدا پیدا کر سکتا ہے ویسے ہی خدا ختم بھی کر سکتا ہے. تیسرا پیغام اس آیت میں اللہ یہ دے رہا ہے کہ خدا ایک مخلوق کو ختم کر کے اس کے بدلے دوسری مخلوق پیدا کر سکتا ہے. وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین.